اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میرے معزز سامعین، آج میں آپ کو ایک چیز کے بارے میں بیان کروں گا کہ جو جیسا کہ ایک بیماری پھیلی ہوئی ہے کرونا، اس نے پوری دنیا کا نظام درہم بھرم کر دیا ہے۔ تو اس کے بارے میں نے ریسرچ کی تھی تھوڑی سی، اس کے بارے میں دیکھا کہ وہ کیا ہے۔ تو اس کی جو سمٹمز وغیرہ ہیں، وہ گلا خراب ہوتا ہے، کھانسی ہوتی ہے، گلا خشک ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر سائنسز کا بھی ایشو آتا ہے۔ تو اس کے لیے میں نے ہمارے ماشاءاللہ ڈاکٹرز نے بڑی اسٹرگل کی ہے، انہوں نے اس کی ویکسین جو ہے وہ تیار کر لی ہے الحمدللہ۔ وہ تمام لوگوں کو جو ہے وہ امید ہے کہ لگ جائے گی۔ تو اسی کے لیے وہ میں نے بھی قرآن پاک میں نے پڑھا، میں نے اس کے بارے میں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا ہے، تو اس کے اندر ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اگر کوئی بیماری وغیرہ آتی ہے تو اس کا علاج لازمی اس کے اندر پایا جاتا ہے۔ تو قرآن نے اس چیز کے اندر ہر چیز کا فیصلہ بیان کر دیا ہے۔ تو اس کے لیے میں نے قرآن کی ایک صورت ہے، سورہ دہر، اس کو سورہ الانسان بھی کہا جاتا ہے، یہ صورت کا نمبر جو ہے وہ 76 ہے۔ تو اس کے اندر ایک اس کی آیت نمبر 5 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ جنت میں جائیں گے ان کو میں ایک مشروب پلاؤں گا، تو اس کے اندر وہ کافور کی آمیزش ہوگی۔ تو اس کے بعد میں نے پھر کافور کے بارے میں پڑھا کہ یہ کیا چیز ہے، تو اس کے اندر میں نے ڈفرینٹ آرٹیکلز پڑھے ہیں، ڈفرینٹ جو ہے ویب سائٹ سے لنک وغیرہ چیک کر کے، تو پھر اس کے بعد جو ہے میں آپ سب لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ تو اس کے اندر مجھے اس کے اندر پتہ چلا کہ یہ جو کافور ہوتا ہے، اس کو اگر اس کی اسمیل وغیرہ سونگھتے ہیں تو ویسے وہ وکس جیسی ہوتی ہے، جیسے وکس کی اسمیل ہے ویسے۔ تو اس کے اندر اس کے کچھ بینیفٹس پائے گئے ہیں، اس کے اندر بیان یہی کیا گیا ہے کہ وہ کیونکہ کووڈ کے اندر آپ کو کھانسی وغیرہ ہوتی ہے، آپ کا گلا خراب ہوتا ہے، بخار وغیرہ ہوتا ہے، تو اس کے لیے اگر آپ اس کو سونگھیں گے، اگر آپ اس کی اسمیل جو ہے وہ اپنے گھر میں پھیلائیں گے، تو اس سے جو ہے وہ اس کے کووڈ کے جراثیم جو ہیں وہ بھی مر جائیں گے، اور آپ کی جو طبیعت ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو میں آپ سب لوگوں سے یہی کہوں گا کہ آپ لوگ گھر میں جو ہے وہ اپنے کافور کا استعمال کریں، اس کو گھر میں رکھیں تاکہ وہ اور اس کے اندر ایک چیز یہ ضروری کرنی ہے کہ آپ نے اس کو کھانا نہیں ہے، کیونکہ وہ اس کو آپ کھا نہیں سکتے ہیں، اس کو آپ انہیل کر سکتے ہیں، اس کی اسمیل جو ہے وہ اس کو سونگھ سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ اس کو بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، ان کو بچوں کو جو ہے وہ اس کو کھانے نہ دیں۔ اس کی چھوٹی سی جو ہیں وہ ٹکیاں ہوتی ہیں، وہ بازار سے آپ کو عام پنساری کی دکان سے مل جاتی ہیں۔ اور اس کے بارے میں قرآن میں نے آپ کو قرآن کی آیت بھی بتا دی ہے کہ سورہ الانسان کی آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ جنت میں جائیں گے ان کو میں ایک جو مشروب پلاؤں گا اس میں کافور کی آمیزش ہوگی۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اس کے اندر بھی بیان کیا گیا ہے کافور کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ حضرت عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی جب وفات پائی تھی، جب ان کا وصال ہوا تھا، تو جب ان کو غسل دے رہے تھے تو ان کو پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ پہلے ان کو جو ہے وہ بیری کے پتوں سے 3 یا 5 مرتبہ ان کو نہلایا جائے، یا اس پانی سے جو ہے وہ اس کے اندر ڈال کے ان کو پاک کیا جائے، پھر اس کے بعد جو ہے آخر میں کافور سے جو ہے وہ ان کو اس کی اسمیل ان کو پھیلائی جائے تاکہ ان کی باڈی پہ جو ہے اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی ایسے مسئلے ہیں تو وہ کلیئر ہو جائیں۔ تو اسی لیے ہم لوگ مسلمان جو ہیں وہ جب کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ہم جب غسل دیتے ہیں تو اس کے اندر ہم پانی میں اس کی تھوڑی سی آمیزش کر لیتے ہیں اور وہ تھوڑا سا ملا لیتے ہیں تاکہ اس کی باڈی پہ، وہ آؤٹر باڈی کے لیے ہے، وہ بڑی بینیفیشیل ہے۔ اس سے جو ہے اگر کسی کو کھانسی وغیرہ ہے، اگر اس کو انہیل کرے گا کافور کو، تو اس سے اس کی کھانسی جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آگے رمضان آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ سب لوگوں کو جو ہے وہ رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق دے، اور میں سب لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو جتنا ہو سکتا ہے اس کو آگے پھیلائیں۔ اور میری بات جو ہے وہ جو بھی اگر کوئی ڈاکٹر یا جو بھی ریسرچر ہیں وہ کائنڈلی اس کے اوپر ریسرچ کریں کہ اگر یہ ہم ویکسین کے طور پر اگر اس کو استعمال کر سکتے ہیں تو ہماری باڈی کو آؤٹر باڈی کے لیے تو یہ بہتر ہے، لیکن اگر ہم انر باڈی کے لیے اگر اس کو استعمال کریں گے تو یہ کیسی رہے گی؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا، اور اس دنیا میں اس چیز کو سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کوئی بھی اگر کوئی بیماری ہے تو اس کا ضرور کوئی نہ کوئی علاج ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اتنی بڑی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت میں بیان کر دی ہے کہ یہ کافور کو استعمال کریں، اس کو اپنے گھر میں وہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو، ہم سب کو اس چیز کے اوپر جو ہے وہ عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ
جو بھی ہمارے ڈاکٹر ماشاءاللہ محنت کر رہے ہیں اس کو ویکسین بنانے میں، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جزائے خیر دے۔ اور میری اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس بیماری کو جلد سے جلد ہمارے پاس سے جو ہے وہ ختم کرے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو جو ہے وہ حفظ و امان میں رکھے، اور جو لوگ اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بخشش اور مغفرت کرے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر جب یہ اپلوڈ کروں گا تو اس کی ڈسکرپشن کے اندر یہ ساری ڈیٹیلیں انشاءاللہ میں شیئر کر دوں گا۔ جزاک اللہ۔